اٹھا لو کینڈی، اٹھا لو، پکڑو، نہ کھول کے دو، میرے کھول کے دو، نہیں نہیں میں کھول کے، یہ لو، اب ٹھیک ہے، پندرہ پندرہ کر، اٹھاؤ اسے، اپنے بیسن بھی اٹھاؤ، نہیں یہ بھی، کینڈی، اب کام نہیں کرو، ایسے لکھتے ہیں، کینڈی کہاں ہے آپ کی، کینڈی کہاں ہے، کینڈی اسے کو سامنے دکھاؤ، ان سے کہو آپ نے کینڈی کھانی ہے، بتاؤ، بولو ان سے، ان سے بولو کینڈی کھانی ہے، کینڈی دکھاؤ، کہاں ہے کینڈی، کینڈی دکھاؤ، یہ ہاتھ والی، یہ بھی پکڑو، یہ پکڑا دو، اب یہ پکڑو، اٹھاؤ، اٹھاؤ کینڈی کو، تو کھانی نہیں آپ نے، یہ لو پکڑو، کینڈی دو، ٹیک کیئر جی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔